السلام علیکم ناظرین، امریکہ کی ریاست لاس اینجلس اور اس کے مختلف شہروں کو اس وقت سخت قدرتی آفتوں کا سامنا ہے۔ ہر روز ایک نئی مصیبت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لاس اینجلس شہر کے مشرقی جانب واقع الٹاڈیانا جنوری کی آتش زدگیوں کے بدترین مقامات میں سے تھے۔ آتش زدگیوں میں کم از کم 29 افراد ہلاک ہوئے، جس سے 16,000 سے زیادہ عمارتوں کو نقصان پہنچا اور تباہ ہو گئی تھی۔ آتش زدگیوں نے وادیوں اور پہاڑی ڈھلوانوں کے ساتھ جلی ہوئی زمین اور راکھ چھوڑی۔ کل رات کو ہونے والی بارش نے ان لوگوں کو ایک نئی مصیبت میں ڈال دیا۔ راکھ اور جلی ہوئی مٹی والے مقامات تیز بارش کے بعد مٹی اور پتھر کے کھسکنے کا شکار ہو گئے۔ اس ہفتے لاس اینجلس کاؤنٹی کے کچھ مقامات پر 13 سینٹی میٹر سے زیادہ بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ ڈاؤن ٹاؤن لاس اینجلس اور بیورلی ہلز میں شدید بارش ہوئی۔ سوشل میڈیا پر پوسٹ کی گئی ویڈیو میں سے ایک فائر فائٹر کی گاڑی سمندر میں دکھائی دے رہی ہے، جبکہ سیلاب اسے پیسیفک کوسٹ ہائی وے سے بہا لے گیا۔ مقامی خبروں کے مطابق فائر فائٹر معمولی زخمی ہوا۔ شہر میں شدید بارشوں کی وجہ سے گاڑیاں کھڑکیوں تک مٹی میں دبی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور لوگ ایک بار پھر گھروں میں محصور ہو گئے۔ جمعرات کی شام 5 بجنے سے کچھ دیر پہلے لاس اینجلس فائر ڈپارٹمنٹ نے ملبے کے بڑے بہاؤ کی اطلاع دی، جس نے لاس اینجلس کے ہالی ووڈ ہلز کے پڑوس میں ایک بڑی سڑک پر 8 انچ مٹی چھوڑتا ہوا گزر گیا، جس سے گزرنا ناممکن ہو گیا۔ اب وہ سب لوگ ہوٹل میں پھنس گئے۔ ایک اور غیر مصدقہ اطلاع کے مطابق بارش کی وجہ سے آنے والے پانی کے ریلے میں ایک کار بھی بہہ گئی، جس میں 8 افراد کے سوار ہونے کی اطلاعات ہیں۔